والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك ومن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد جگتا کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، کریم ہے، رحیم ہے، بادشاہ ہے اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے. سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کی آج اس خوبصورت محفل میں ہم اکٹھے ہیں، اور وہی کام کر رہے ہیں جو رب کریم نے عرش پہ تمام انبیاء کی ارواح کو اکٹھا کر کے اپنے حبیب کا مسند صدارت میں بٹھا کر، جو رب کریم نے عرش پہ تمام انبیاء کی ارواح کو اکٹھا کر کے اپنے حبیب کو مسند صدارت میں بٹھا کر، وہی کام کر رہے ہیں جو سرکار نے خود حضرت حسان بن ثابت کو ممبر پہ بٹھا کر، وہی کام کر رہے ہیں جس کا رب کریم خود قرآن کریم میں حکم دیتا ہے، وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور وہی کام کر رہے ہیں. کوئی نیا کام نہیں کر رہے، لوگ کہتے ہیں یہ نیا کام ہے، کوئی نیا کام نہیں کر رہے، وہی کام کر رہے ہیں کہ ہمیں نظر آتا ہے کتب حدیث میں نظر آتا ہے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی مسجد نبوی ہے، سرکار کے صحابہ وہاں حاضر ہیں، مجمع لگا کے حاضر ہیں، کوئی سرکار کی سیرت کے گنگارا ہے اور کوئی سرکار کی صورت کے گنگارا ہے. یاد رکھنا، جہاں سے سیرت کے گنگارا احادیث سے ثابت ہے، وہاں سے صورت کے گنگارا قرآن سے بھی ثابت ہے اور حدیث سے بھی ثابت ہے. قرآن دیکھو اگر تو صورت کا اس طرح بیان کرتا ہے، وقت تو رسول اللہ، مجھے تو یہ لگتا ہے کہ آپ بتاتے گئے ہوں گے اور آپ کا رب آپ کو یہاں پر علماء دیکھے. ایک ہوتی ہے حدیث قولی جو سرکار نے فرمایا، ایک ہوتی ہے حدیث فعلی جو سرکار نے کیا، ایک ہوتی ہے حدیث تقریری جو عمل سرکار کے سامنے کیا جائے یا جو بات سرکار کے سامنے کی جائے سرکار اس کا منع نہ فرمائے، وہ حدیث تقریری بن جاتی ہے. اور حدیث تقریری صحیح حدیث کا درجہ رکھتی ہے. تو جب حضرت حسان بن ثابت نے کہا یا رسول اللہ آپ بتا رہے تھے اور آپ کا رب آپ کو بنایا جا رہا تھا، سرکار نے کہا جبریل کو اس کا محافظ قرار دے دے میرے رب، تو ثابت ہوا یہ حدیث تقریری پر ٹھہرتی ہے، صحیح حدیث کا درجہ رکھتی ہے کہ رسول اللہ بتاتے گئے ہوں گے اور آپ کا رب آپ کو بنا. ہم وہی کام کر رہے ہیں. ایک کتب حدیث گواہ ہے.
تری نظر ہے تو فقط زبان مصطفیٰ، زبان مصطفیٰ کو نہیں مانتا، جو حدیث مصطفیٰ کو نہیں مانتا اس کو قرآن ماننے کا بھی کوئی حق نہیں۔ ہمیں نظر آتا ہے کتب حدیث گواہ کہ حضرت عامر انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حدیث میں آتا ہے کہ یہ وہی دن تھا، برکات چشتی صاحب، سوموار مبارک کا دن تھا، سوموار مبارک کا دن تھا، اور حدیث میں آتا ہے کہ اس دن سرکار کی ولادت کے دن حضرت عامر انصاری اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ اپنے گھر میں بیٹھ کے حدیث کے یہ الفاظ ہیں کہ رسول اللہ کی آمد کی خوشی منا رہے تھے، رسول اللہ کی آمد کی خوشی منا رہے تھے، رسول اللہ کا ولاد منا رہے تھے۔ اتنے میں کیا ہوتا ہے کہ سرکار وہاں پر تشریف لے آتے ہیں، سرکار نے فرمایا ہے عامر انصاری جان لو تم میری ولادت کی خوشی منا رہے ہو، میں دیکھ رہا ہوں کہ رب کریم اپنی رحمت کے تمام دروازے تمہارے پہ کھولے گئے، تمام رحمت کے دروازے تمہارے پہ کھولے گئے، اور رب کریم کے تمام ملائکہ تمہارے لیے رب کریم سے مغفرت طلب کر رہے ہیں، کیا من تک میرا امتی، جو آنے والا امتی میرا میلاد منائے گا اسی طرح رب اپنی رحمت کے دروازے بھی اس پہ کھول دے گا اور سارے ملائکہ اس کے لیے مغفرت کی دعا طلب کریں گے۔ مسجد نبوی ہے، کوئی سیرت کے گلکار ہے، کوئی با احسن من کرم طرح تو ہے ان کی صورت میں سورت کے گلکار ہے۔ اتنے میں کیا ہوتا ہے کہ سرکار نے اپنے محل مبارک کا پتہ یاد رکھنا، جھوپڑیاں ہوں گی کئی اور، جھوپڑیاں ہوں گی لندن میں، جھوپڑیاں ہوں گی امریکہ میں، جھوپڑیاں ہوں گی کئی اور، میرے آقا کے محل سے اچھا محل کا اعلان سرکار اپنے محل مبارک کا پردہ اٹھاتے ہیں، مسجد مبارک میں تشریف لے آتے ہیں اور اپنے صحابہ سے سوال فرماتے ہیں کہ تم کیا کر رہے ہو؟ یہاں تو یہ نہ سمجھے کہ سرکار کو پتہ نہیں تھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، جب رب کریم قرآن میں اپنے نبی سے پوچھتا ہے قرآن میں اس کا ذکر ہے کہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، تو کیا رب کریم کو نہیں پتا تھا کہ ہاتھ میں ایسا ہے؟ ہر سوال کا ہر موقع پہ کوئی حکمت ہوتی ہے۔ سرکار نے پوچھا ہے میرے صحابہ یہاں پر بیٹھ کے کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہم آپ کی تعریفیں کر رہے ہیں، آپ جیسی عظیم نعمت کے ملنے پر رب کریم کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ سرکار نے فرمایا جان لو تم یہاں پر میرا ولاد منا رہے ہو، وہاں عرش عرش پہ رب کریم اپنے سارے ملائکہ کے درمیان تمہارے پر فخر کر رہا ہے۔ اور یاد رکھیے گا یہ وہی کام ہے جو سرکار نے خود میدان احد میں ہزار جاتے ہیں خطبہ ارشاد فرماتے ہیں اور سرکار فرماتے ہیں جان لو میں وہ ہوں جس کو اللہ کریم نے دوبارہ اور ساری خلق کا پیشرو بنا کر مسلمان، سرکار فرماتے ہیں میں وہ ہوں جس کو رب کریم نے تمام کائنات کے خزانوں کی چابی عطا فرمایا، پھر سرکار فرماتے ہیں میں وہ ہوں جس کو رب کریم نے دوبارہ اور ساری خلق کا شاہد بنا کر مسلمان، تمہارا اور ساری خلق کا شاہد یعنی گواہ بنا کر مبعوث فرمایا۔ گواہ کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے، بس ایک اشارہ دوں گا، الحضور مال مشاہدہ کی، کہ گواہ جہاں کی مال مشاہدہ، کہ گواہ جہاں کی گواہی دے رہا ہے، جدھر کی گواہی دے رہا ہے وہاں اس کا حاضر ہونا بھی ضروری ہے اور نازل ہونا بھی ضروری ہے، عرش کی خلقت میں آتا ہے، فرش کی خلقت میں آتا ہے، یہ عالم کی خلقت میں آتا ہے، ہر عالم خلقت میں آتا ہے۔ سرکار فرماتے ہیں مجھے رب کریم نے ساری خلق شاہد بنایا تو شاہد کے لیے ضروری ہے الحضور مال مشاہدہ، کہ شاہد حاضر بھی ہو اور نازل بھی ہو، میرے آقا عرش والوں کے گواہ، عرش کبھی حاضر، فرش والوں کے گواہ، فرش کبھی حاضر، اس عالم کے گواہ، اس عالم میں بھی حاضر، میرے آقا ہر عالم کے گواہ ہے، میرے آقا ہر عالم میں گواہ۔ میں صرف رسول اللہ کی بات کروں گا، پچھلے دنوں کوئی آباب یہاں پر کہہ رہے تھے عیدگاہ والے کسی اور کا نام سنتے ہی نہیں ہیں، بس کوئی پوچھے دین کیا ہے تو محمدی، ایمان کیا ہے محمدی، رب کا سے ملا محمدی، گلشن شاہ سے ملا محمدی، ارے یادار ہمارے پیر نے ہمیں سکھایا یہ ہے کہ لوگ پوچھے گے من رب کا، ہم بولیں گے رسول اللہ کا، وہ پوچھے گے من دین کا، ہم بولیں گے رسول اللہ کا اسلام، وہ پوچھے گے دیکھو ہم بولیں گے انہی کے تو ہم یوں نعرے لگایا کرتے تھے کہ آقا ہمارا، الحمدللہ
رسول اللہ کے عاشق کا شیخ طریقت کا چہرہ بتاتا ہے. برمنگم کی بات تھی تو میں نے برمنگم میں جواب دیا. جی یاد رکھیے گا میلاد مصطفیٰ تعلق بالرسالت کا کام ہے. جس طرح دنیا کا بھی ایک قاعدہ ہے کہ اگر کسی کے گھر پر ولادت ہوتی ہے, یہ رسول اللہ کی ولادت کا ہم جشن منا رہے ہیں نا, تو اگر کوئی کسی کے گھر پر ولادت ہوتی ہے, کسی بچے کی ولادت ہوتی ہے, کوئی بیٹا پیدا ہوتا ہے حاجی صاحب, دنیا کی مثال ہے, تو اس بچے کے پیدا ہونے کی خوشی کوئی پانچویں یا چھٹے گھر سے آ کے نہیں مناتا. اس پیدا ہونے والے کی خوشی کوئی پانچویں یا چھٹے گھر سے آ کے نہیں مناتا, بلکہ اس کی خوشی وہی مناتا ہے جس کا اس کے ساتھ تعلق ہوتا ہے. تو میلاد مصطفیٰ تعلق بن رسالت کا نام ہے. یہ میلاد کا جشن بھی وہی مناتا ہے جن کا رسول اللہ سے کوئی تعلق ہو. بہت پیاسی نو جمیل, تین عورتیں, لمبے لمبے قد, تین عورتیں,
کے پیالے لے کے پڑھواتے آتے ہیں، تین عورتیں میری بارگاہ میں حاضر ہوتی ہیں، آپ فرماتی ہیں، میں نے پوچھا کون، میں نے ان کا تعارف پوچھا، کون ہو، کس لیے آئے ہو، انہوں نے آپ فرماتی ہیں، سرکار کی وعدہ فرماتی ہیں، ربیع الاول کا مہینہ، بارہویں شب، صبح صادق کا وقت، دن آ رہا ہے، رات جا رہی ہے، صبح صادق کا وقت ہے، تین عورتیں میرے پاس آتی ہیں، آپ فرماتی ہیں، ان میں سے ایک کہتی ہے کہ میں حفظ ہوں، دوسری کہتی ہے کہ میں حاجہ ہوں، تیسری کہتی ہے کہ میں مریم ہوں، کس لیے آئے ہو، تو فرماتی ہیں، وہ مائی صاحبہ فرماتی ہے کہ انہوں نے میری بارگاہ میں عرض کی، ان تین عورتوں نے، تین مقدس عورتوں نے میری بارگاہ میں عرض کی کہ سیدہ ہم آپ کو مبارک دینے کے لیے آئے ہیں، کیا مبارک دینے کے لیے آئے ہو، کہ آپ محمد رسول اللہ کی ماں بن، آپ فرماتی ہیں کہ پھر اس نور میں اور اضافہ ہوتا ہے، نور میں اور اضافہ ہوتا ہے، آپ فرماتی ہیں سب رنگ کے پرندے، سب رنگ کے پرندے آسمان سے آتے ہیں، آسمان سے سب رنگ کے پرندے آتے ہیں، اور میرے بستر مبارک کو موتیوں سے بکھیر کے چلے جاتے ہیں، میرے محل کو، میرے کمرے کو، میرے بستر مبارک کو سب رنگ کے موتیوں سے بکھیر کے چلے جاتے ہیں۔ پھر آپ فرماتی ہیں کہ ایک عورت جس سے حسین و جمیل عورت میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی، آپ فرماتی ہیں وہ عورت آتی ہے، میں اس سے اس کا تعارف پوچھتی ہوں، تو وہ اپنا تعارف کراتی ہے کہ سیدہ میں جنت کی حوروں کی سردار ہوں، حوروں کی بارات لے کے آئی ہوں، کس لیے بارات لے کے آئی ہوں، محمد رسول اللہ کے استقبال۔ پھر وہ لمحہ آ جاتا ہے جس لمحے کی خاطر کائنات کو تخلیق کیا گیا، پھر وہ لمحہ آ جاتا ہے کہ جس لمحے نے کائنات کا نقشہ بنایا، عذاب الہی رک گیا، رحمت باری شروع ہو گئی، وہ لمحہ آ جاتا ہے کہ جس لمحے کے صدقے سے آج ہماری عزتیں سلامت ہیں، ہمارے سر سلامت ہیں، ہمارا سب کچھ سلامت ہے، یہ کائنات سلامت ہے۔ مائی صاحبہ فرماتی ہے کہ پھر ایسا نور آ جاتا ہے کہ ویسا نور کائنات نے کبھی پہلے نہیں دیکھا تھا، مائی صاحبہ فرماتی ہے پھر وہ وقت آ جاتا ہے کہ خراجہ بنتی نور، کہ پھر میرے میں سے وہ نور نکلتا ہے، میرے جس میں اندر سے وہ نور نکلتا ہے کہ جس نور سے، جس نور کی روشنی سے میں ملاحظہ کر رہی ہوں، میں نے اس شام کے وحدات کا ملاحظہ کر لیا، مائی صاحبہ فرماتی ہے اس نور کی روشنی سے میں نے کائنات کے مشارق و مغارب کا ملاحظہ کر لیا، مائی صاحبہ فرماتی ہے اس نور کی روشنی سے میری آنکھ دیکھ رہی ہے کہ آسمان سے فرشتہ آ رہے ہیں، جبرائیل فرشتوں کی بارات لے کے آ رہے ہیں، کوئی کائنات کی مشرق میں جھنڈے لگا رہے ہیں، کوئی مغرب میں جھنڈے لگا رہے ہیں، جبرائیل کعبے کی چھت پہ جھنڈے لگا رہے ہیں، کعبے کی چھت پہ جھنڈے لگا رہے ہیں، مائی صاحبہ فرماتی ہے اسی نور کی روشنی سے میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ کیسے اور کس طرح کے محلات میں سلسلہ آ جاتا ہے، ایران کا وہ آتشکدہ جو ہزاروں سال سے جادو کے زور پہ چل رہا تھا وہ بجھ جاتا ہے، مائی صاحبہ فرماتی ہے کہ مجھے، میں سن رہی ہوں کہ رب کریم کی طرف سے ندا دی جا رہی ہے کہ سمندروں کی گہرائیوں سے لے کر سدرۃ المنتہا کی اونچائیوں پر میرے حبیب کی آمد کے ٹھیکے بجا دو، ٹھیکے بجا دو، محل مبارک کے دروازوں کو بند کر دیجیے۔ کیوں بند کر دیجیے؟ کیونکہ رب کریم کے تمام ملائکہ رسول اللہ کے قدموں کی خیرات دینے کے لیے حاضر ہیں، اور یہ وہی نور ہے، یہ مائی صاحبہ اس نور کا ذکر کروا رہی ہے، یہ وہ نور ہے کہ جب یہ حضرت آدم علیہ السلام میں آیا تو وہ مسجد ملائکہ، جب یہ نور حضرت آدم علیہ السلام میں آتا ہے وہ مسجد ملائکہ، یہی نور جب نوح علیہ السلام میں آتا ہے تو ان کی کشتی کو کنارہ مل جاتا ہے، یہی نور جب خلیل اللہ میں آتا ہے تو وہ آگ ان کے لیے پاک بن جاتی ہے، یہی نور جب حضرت اسماعیل علیہ السلام میں آتا ہے تو وہ ایڑی رگڑتے ہیں تو وہاں سے زمزم کا چشمہ نکل آتا ہے، یہی نور، یہی نور ہے، یہی نور ہے کہ جب وہ حضرت عبد المطلب میں آتا ہے تو جنگل کے شیر ان کی برما میں عرض
وہ لمحہ تھا جب سمائی سما فرماتی ہے خرج منی نور، تو حضرت عبدالمطلب کعبے کا طواف کر رہے ہیں. اور ایک اور بات، پورے حرم میں اللہ کی نشانیوں میں سے میری نشانی مقام ابراہیم کو کہا، مقام ابراہیم کو کہا گیا. کس کو کہا گیا میری نشانی؟ کہ ماں زحمت نہیں ہے، ماں اللہ کی رحمت ہے، اور بیٹی ذلت کا نشان ہے.
نشان نہیں ہے بلکہ بیٹی عزت کا نشان ہے. ادھر یورپ کنٹریز میں ایک شخص نے اسلام قبول کیا, ایک یونیورسٹی کا پروفیسر تھا, اس نے اسلام قبول کیا. اس سے سوال کرنے والوں نے پوچھا کہ تم نے اسلام کی کون سی چیز متاثر کیا, کون سی ایسی چیز جس کی وجہ سے تم نے اسلام قبول کر لیا. اس نے کہا کہ سیرت کا ایک واقعہ میں نے پڑھا جس سے مجھے رسول اللہ کا دیوانہ بنا. وہ کیا ہے؟ اس نے کہا میں ایک دفعہ پڑھا کہ رسول اللہ تشریف فرما تھا, پاس سرکار کے ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے رونا شروع کر دیا. سرکار نے پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ اے میرے غلام, میرے ہوتے میں تمہیں کس چیز نے رونا ڈالا؟ انہوں نے عرض کیا رسول اللہ, میرا ایک ہی بیٹا ہے, اللہ نے مجھے ایک بیٹا عطا فرمایا, میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں. یا رسول اللہ گم گیا ہے, کافی عرصہ سے لاپتہ ہے. یا رسول اللہ اس کی یاد بہت ستا رہی ہے. سرکار نے فرمایا اچھا جاؤ فلاں مقام پر تمہارا بچہ بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے, جاؤ اپنے بچے سے مل لو. وہ جانے لگا تو سرکار نے فرمایا رکو, ٹھہرو, یاد رکھنا جب تم وہاں جاؤ گے تو اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کے نہ بلانا بلکہ اس کے نام سے بلانا. یا رسول اللہ آپ کا حکم پر رہنمائی کروائیے, بیٹا کہہ کے کیوں نہیں بلا سکتا؟ سرکار نے فرمایا جان لو جب تم وہاں جاؤ گے تو وہاں اور بھی کافی سارے بچے ہوں گے, ممکن ہے کہ ان بچوں میں کوئی بتیر بھی ہو. اگر جب تم اس کو بیٹا کہہ کے بلاؤ گے اتنے عرصے کا فراق ہے, تمہارے اس لہجے میں بہت مٹھاس ہوگی, بہت پیار ہوگا, بیٹے کی محبت شاندار ہوگی. تو کوئی یتیم یہ نہ سوچے کہ کاش آج میرا باپ بھی زندہ ہوتا, مجھے اسی پیار سے بلاتا. اس لیے خبردار, جتنا پیار کرنا ہے گھر لے کر جا کے کر لینا, لیکن وہاں پر اس کو اس کے نام سے بلانا کہ کوئی بھی یتیم کے دل میں کوئی افسوس نہیں آ. انسانیت کا یہ دھیان رکھنے والے, امتوں کا اتنا خیال کرنے والا کوئی بادشاہ نہ زمانے نے اس سے پہلے دیکھا اور نہ ہی دیکھ سکتا. مرشد کریم کے ساتھ میرے مرشد کریم کا ہی پیغام لے کے دنیا کے کونے کونے میں جاتے ہیں. آج آخری بار اور یاد رکھنا, ادھر سے سننے پوری دنیا میں پیغام جا رہا ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام وہ جنہوں نے فرمایا کہ ایک انسان کا نہ قتل پوری انسانیت کا قتل, اور ایک انسان کی جان بچا لینا ایسے جیسے پوری انسانیت کو بچا لینا. Yeah, come on.
چاہیے، پر خدا تک پہنچنے کا زینہ تو ہاتھ میں کامل مصطفیٰ تھا. حضرت میمونہ روایت کرواتی ہیں کہ وہ سرکار کی خدمت میں حاضر ہے،